आप ये कीजिएगा कि जो लड़के आपके पास थे आपने तो नर्सरी प्रोवाइड करनी शुरू कर दी ना, जैसे पहले रेलवे करता था किसी कर रहा था, अब आपने नर्सरी प्रोवाइड करनी शुरू कर दी है और सुन लीजिए चाहिए कि कौन कौन से लड़की कहाँ कहाँ खेल रहे हैं। अच्छा ابھی ماشاء اللہ ہمارے سال لڑکے تو نیشنل ٹیم میں شامل ہے جو ہم سے ہمارے ماشاء اللہ ایونٹ میں بہت لے کے آپ کتنے لڑکوں کے بیک اپ کے ساتھ کھیلنا یہ ایونٹ کھیلا یہ اس وقت تو ہمارے 27 تھے اور ماشاء اللہ ٹھیک اتنے لکھے جتنے میچز ابھی تک ہوئے ہیں اپنے والے یہ جو لاسٹ آپ نے چمن چمن سے آپ نے برابر کیا میرے تھوڑا سا جو ہے نا اس کا فیکٹر یہ تھا کہ اس دن ایک تو گرمی زیادہ تھی اور جو کوئٹہ اور چمن ٹائپ کے جو علاقوں سے پلیئر آتے ہیں نا ہائی ایچ ٹی پلیئرس ان کا سٹیمنا زیادہ تھا کتنا لیول اچھا ہوتا وہی کچھ وہ لمبے لمبے سارے آپ کے بھی اچھے تھے سیکنڈ آپ نے آ کے پھر ہمیں چلو یہ رکنا